मैं सलम का बादशाह हूँ, बूढ़ा बोला। कोई बादशाह किसी चरवाहे से बात क्यों करेगा? लड़के ने शर्मिंदगी से जवाब दिया। इसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं और सबसे अहम वजह यह है कि तुमने अपनी मंजिल जान ली है। लड़के को कुछ मालूम नहीं था कि किसी इंसान की मंजिल क्या हो सकती है। मंजिल वो ख्वाहिश है जिसके पूरा होने की कोई हमेशा दुआ करता है। हर शख्स जानता है कि इसकी मंजिल क्या है। जब इंसान जवान होता है तो सब कुछ वाज़ेह और काबिल हुसूल नज़र आता है। इंसान जवानी में ख्वाब देखने से नहीं डरता, ना इनकी ताबीर हासिल करने के लिए कीमत देने से घबराता है, चाहे ये कीमत कुछ भी हो। लेकिन जूं जूं वक्त गुजरता है, कुछ पुरस्रार कुव्वतें इसे यकीन दिलाती हैं कि इसके लिए अपनी मंजिल तक पहुंचना नामुमकिन है। बूढ़े की बातें लड़के के सर के ऊपर से गुजर गई, लेकिन उसे इस बात से ज़रूर दिलचस्पी थी कि वो मालूम करे कि पुरस्रार ताकत क्या चीज़ है। इस तरह वो ताजिर की बेटी को मुतासर कर सकेगा। यह वो ताकत है जो बज़ाहिर तो मनफी नज़र आती है, मगर आपको एहसास दिलाती है कि आपकी मंजिल दरअसल है क्या। ये इंसान की रूह को बेदार करती है, इसमें ख्वाहिश उजागर करती है। इस कायनात का एक सबसे बड़ा सच है और वो ये है कि इंसान जो कोई भी हो और कुछ भी करे, लेकिन जब वो कुछ करने का इरादा करता है तो वो होकर रहता है। और ये इसलिए है कि ख्वाहिश इस कायनात की रूह है और यही ख्वाहिश रूए ज़मीन पर मौजूद हर इंसान का मकसद हयात भी है। चाहे वो ख्वाहिश सिर्फ सयाहत ही क्यों ना हो, या फिर ताजिर की बेटी से शादी की, या खजाने की तलाश। कायनात की रूह को इंसान की खुशी से तकवीयत मिलती है और इसके गम, रश्क और हसद से भी। सिर्फ अपनी मंजिल का एहसास फर्द के ज़िम्मे है, और जब इंसान कुछ करने का इरादा करता है तो कायनात की हर शय उसके हुसूल के लिए इंसान की मदद करती है। थोड़ी देर के लिए दोनों खामोशी से बाजार और इसमें गुजरने वाले लोगों को देखते रहे। तुमने रेवड़ क्यों बनाया है? बूढ़े ने पूछा। क्योंकि मुझे सयाहत का शौक है, लड़के ने जवाब दिया। जब वो नौजवान था, बूढ़ा बेकरी वाले की तरफ इशारा करते हुए बोला, जो अपनी दुकान के दरवाजे में खड़ा था, तो उसे भी सयाहत का शौक था। उसने फैसला किया कि पहले कारोबार करके कुछ पैसा जमा कर ले और फिर सयाहत के लिए दुनिया के सफ़र पर रवाना होगा। उसको ये एहसास ही नहीं था कि इंसान अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे में इस बात पर कुदरत रखता है कि इस काम को सर अंजाम दे जिसका वो ख्वाब देखता है। उसे चाहिए था कि वो भी चरवाहा बन जाता। उसने इस बारे में भी सोचा था, बूढ़े ने जवाब दिया। फिर माशरे में दुकानदार की ज़्यादा इज्जत होती है और लोग चरवाहे की निस्बत दुकानदार को दामाद बनाना पसंद करते हैं। लड़के के दिल में एक ठेस सी उठी। आखिर ताजिर के कस्मे में भी काफ़ी दुकानदार थे। फिर वक़्त के साथ साथ बूढ़े ने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा, लोगों के गल्लाबानी और दुकानदारी के बारे में नज़रियात इनकी अपनी मंजिल की निस्बत ज़्यादा अहम हो जाते हैं। बूढ़ा किताब की वरक गिरदानी करते हुए एक सफ़े पर रुक गया और पढ़ना शुरू कर दिया। लड़का कुछ इंतज़ार करता रहा, फिर बूढ़े से पूछा कि वो ये सब कुछ इसे क्यों बता रहा था। क्योंकि तुम अपनी मंजिल मुतय्यन करने की तगोदो कर रहे हो और इस बात का खदशा है कि तुम कहीं भटक ना जाओ, और हमेशा ऐसे ही वक्त आप लोगों की रहनुमाई के लिए आते हैं। हमेशा इस तरह से नहीं। कभी मैं मसले की हल की सूरत में ज़ाहिर होता हूँ, कभी ख्याल बनकर और कभी कड़वा वक्त बनकर। मेरा मकसद सिर्फ ये है कि चीज़ों का वकूअ पज़ीर होना मुमकिन बनाऊँ। मैं और भी बहुत कुछ करता हूँ, मगर अक्सर औक़ात इंसान को इसका एहसास ही नहीं होता कि ये सब कुछ मेरी वजह से मुमकिन हुआ है। एक हफ्ता कबल मुझे मजबूरन एक कानकुन के रास्ते में एक पत्थर की सूरत में ज़ाहिर होना पड़ा। बूढ़े ने अपनी बात जारी रखी। कानकुन ने हर काम छोड़कर पखराज की तलाश शुरू की। वो 5 साल तक पखराज तलाश करता रहा और इस दौरान उसने सैकड़ों पहाड़ खोदे और लाखों पत्थर तोड़े।
ایک آخری پتھر کو توڑنا باقی تھا جس میں سے اسے پکھراج مل سکتا تھا۔ اس آخری پتھر کو توڑنے سے پہلے ہی اس کی ہمت جواب دے گئی، کیونکہ اس نے اپنی منزل کی تلاش میں ہر شے قربان کی تھی، اس لیے اس کی مدد کرنا میرے اوپر فرض تھا۔ میں نے پتھر کا روپ دھارا اور کان کن کے راستے میں آ گرا۔ کان کن نے غصے سے اٹھا کر مجھے ایک طرف پھینکا۔ اس نے مجھے اتنی زور سے پھینکا کہ میں جس پتھر پر گرا وہ ٹوٹ گیا اور اس کے اندر سے پکھراج نکل آیا۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا اور سب سے خوبصورت پکھراج تھا۔ لوگ اپنی زندگی میں بہت جلد سیکھ جاتے ہیں کہ ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے۔ بوڑھے نے تلخی سے کہا، شاید اسی لیے وہ اس کا حصول بھی جلد ترک کر دیتے ہیں۔ آپ خزانے کے بارے میں کچھ کہہ رہے تھے۔ لڑکے کا ذہن ابھی تک خزانے کے آس پاس بھٹک رہا تھا۔ اسے بوڑھے کی نصیحت سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ خزانہ پانی کے بہاؤ سے آشکار ہوتا ہے اور یہی پانی ہی اسے آنکھوں سے پوشیدہ بھی کرتا ہے۔ اگر تم خزانے کے بارے میں جاننا چاہتے ہو تو تمہیں اپنے غلے کا 10واں حصہ مجھے دینا ہوگا۔ خزانے کے 10ویں حصے کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ بوڑھے نے مایوسی سے لڑکے کی طرف دیکھا۔ اگر تم آغاز ہی اس چیز کے وعدے سے کرو جو تمہارے پاس ہے ہی نہیں تو تم اس کے حصول کی خواہش بھی ترک کر دو گے۔ لڑکے نے اسے بتایا کہ اس نے اس سے قبل بھی خزانے کا 10واں حصہ ایک خانہ بدوش خاتون کو دینے کا وعدہ کیا ہے۔ خانہ بدوش اس کام میں ماہر ہوتے ہیں، بوڑھے نے جواب دیا۔ بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ تم نے یہ تو سیکھ لیا کہ ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے۔ بوڑھے نے کتاب لڑکے کو واپس کرتے ہوئے کہا، کل اسی جگہ اسی وقت مجھے اپنے غلے کا 10واں حصہ لا دو اور میں تمہیں خفیہ خزانے کا پتہ بتاؤں گا۔ اس کے ساتھ ہی بوڑھا اٹھا اور عمارت کے کونے کے پاس روپوش ہو گیا۔ لڑکا دوبارہ کتاب پڑھنے لگا، مگر اب اس کے لیے کتاب پر توجہ دینا مشکل ہو گیا تھا۔ اسے احساس تھا کہ بوڑھا جو کچھ کہہ رہا تھا وہی سچ تھا۔ وہ اٹھا اور بیکری والے کی طرف چلنے لگا تاکہ کھانے کے لیے کچھ خرید سکے۔ وہ اسی ششو پنج میں تھا کہ دکاندار کو بتائے یا نہ بتائے کہ بوڑھے نے اس کے بارے میں کیا کہا تھا۔ کبھی کبھی حالات کو اس کی ڈگر پر چھوڑ دینا ہی بہتر ہوتا ہے، اس نے اپنے آپ سے کہا۔ اس نے دکاندار کو کچھ نہ بتانے کا فیصلہ کیا۔ اگر وہ کچھ بتاتا تو شاید دکاندار سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر دوبارہ اپنے خواب کا پیچھا کرنے لگتا، جبکہ اب اس نے حالات سے سمجھوتا کر لیا تھا اور وہ دکاندار کے لیے پریشانی کا سبب نہیں بننا چاہتا تھا۔ اس نے بازار میں چلنا شروع کیا اور تھوڑی دیر بعد صدر دروازے پر پہنچ گیا۔ صدر دروازے کے ساتھ ایک عمارت کی کھڑکی کے سامنے لوگوں کی قطار لگی ہوئی تھی۔ یہ لوگ افریقہ جانے کے لیے ٹکٹ خرید رہے تھے۔ اسے معلوم تھا کہ مصر افریقہ میں ہے۔ میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ کھڑکی کے پیچھے بیٹھے ہوئے شخص نے پوچھا۔ شاید کل مجھے آپ کی مدد کی ضرورت پڑے، لڑکے نے جواب دیا۔ اس نے سوچا کہ وہ صرف ایک بھیڑ بیچ کر افریقہ کا ٹکٹ خرید سکتا تھا۔ اس خیال سے اسے جھرجھری آ گئی۔ ایک اور خیالوں کی دنیا کا باسی، ٹکٹ کلرک نے اپنی ساتھی سے کہا۔ اس کے پاس ڈھیلا بھی نہیں ہے اور خواب افریقہ جانے کے دیکھ رہا ہے۔ لڑکے کو اپنے ریوڑ کا خیال آیا۔ اس نے سوچا کہ اب اسے اپنے ریوڑ کے پاس جانا چاہیے۔ 2 سال میں اس نے غلہ بانی کے بارے میں سب کچھ سیکھ لیا تھا۔ اس نے یہ بھی جان لیا تھا کہ بھیڑ کی اون کو کیسے اتارتے ہیں۔ وہ بھیڑوں کی معمولی بیماریوں کا علاج بھی جانتا تھا۔ اسے اندلس کی بہترین چراگاہوں کے متعلق معلوم تھا اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اسے اپنے تمام جانوروں کی قدر و قیمت کا اندازہ تھا۔ اس نے اپنے دوست کے باڑے تک پہنچنے کے لیے سب سے طویل راستے کا انتخاب کیا۔ راستے میں وہ چرچ کے پاس سے گزرا تو سیڑھیوں پر چڑھ کر چرچ کے مینار پر چلا گیا۔ یہاں سے وہ افریقہ کے ساحل کو دیکھ سکتا تھا۔ اس نے سنا تھا کہ اسی راستے سے عرب حملہ آور اسپین میں داخل ہوئے تھے۔ یہاں سے وہ پورے شہر کا نظارہ کر سکتا تھا۔ اس نے وہ مارکیٹ بھی دیکھی جہاں اس کی ملاقات بوڑھے سے ہوئی تھی۔
مجھے تمام زندگی افسوس رہے گا کہ میں بوڑھے سے کیوں ملا تھا۔ اس نے سوچا وہ شہر میں اس لیے آیا تھا کہ بوڑھی خاتون سے اپنے خواب کی تعبیر معلوم کر سکے۔ نہ تو وہ خاتون اور نہ ہی وہ بوڑھا اس کے چرواہا ہونے پر متاثر ہوئے تھے۔ وہ ان لوگوں میں سے تھے جو کسی بھی چیز میں دلچسپی نہیں رکھتے تھے، اور نہ ہی انہیں یہ معلوم تھا کہ چرواہے اپنی بھیڑوں سے کتنا مانوس ہوتے ہیں۔ اس کو اپنے ریوڑ کی ہر بھیڑ کی خصوصیات معلوم تھی۔ اسے معلوم تھا کہ کون سی بھیڑ لنگڑی ہے، کون سی بھیڑ چند دن بعد بچہ دینے والی ہے اور کون سی بھیڑ کاہل ہے۔ اگر اس نے ان کو چھوڑ دیا تو بھیڑوں کو بہت زیادہ بھگتنا پڑے گا۔ ہوا تیز چلنے لگی۔ وہ ہوا سے بھی واقف تھا۔ اندلس میں اس کا نام لیوانتر ہے کیونکہ یہ لیوانت کی جانب سے چلتی ہے۔ لیوانت بحر اوقیانوس پر اندلس کے جنوب میں واقع ہے۔ لیوانتر کی رفتار تیز ہونے لگی۔ اس نے سوچا کہ اب وہ اپنے ریوڑ اور اپنے خزانے کے درمیان میں کھڑا تھا۔ ان دو میں سے اسے ایک کا انتخاب کرنا تھا۔ پھر تاجر کی بیٹی بھی تو تھی، مگر وہ اتنی اہم نہیں تھی جتنا کہ اس کا ریوڑ، کیونکہ اس لڑکی کا انحصار اس کے ریوڑ کی طرح لڑکے پر نہیں تھا۔ اور شاید اسے تو میں یاد بھی نہ ہوں، اس نے اپنے آپ سے کہا۔ اس کو تو شاید اس بات کا احساس ہی نہ ہو کہ میں اس سے کس دن ملا تھا، کیونکہ اس کے لیے ہر دن ایک جیسا تھا، اور تمام دن ایک جیسے اس لیے ہوتے ہیں کیونکہ لوگوں کو ہر دن میں ہونے والی اچھی چیزوں کا احساس نہیں ہوتا۔ میں نے اپنے ماں باپ کو چھوڑا، اپنے قصبے کو چھوڑا، اور وہ لوگ شاید میری غیر موجودگی کے عادی بھی ہو گئے ہوں گے۔ اسی طرح بھیڑیں بھی میری غیر موجودگی کی عادی ہو جائیں گی، اس نے سوچا۔ لیوانتر اور تیز ہو گئی۔ اس کی شدت وہ اپنے چہرے پر محسوس کر سکتا تھا۔ اسی لیوانتر کے ساتھ کبھی عرب فاتح آئے تھے، اور اس کے ہی دوش پر ان لوگوں کے پسینے اور خوابوں کی خوشبو بھی آتی تھی جو اپنے اپنے خزانوں کی تلاش میں صحرا کی جانب روانہ ہوئے تھے۔ اسے ہوا کی آزادی سے حسد ہونے لگا۔ اسے بھی اسی ہوا کی طرح آزاد ہونا چاہیے تھا۔ اب بھی شاید اسے روکنے والا کوئی نہیں تھا اس کے اپنے سوا۔ اس کا ریوڑ، تاجر کی بیٹی اور اندلس کی چراگاہیں اس کی منزل کی جانب صرف ایک قدم کی حیثیت رکھتے تھے۔ دوسرے دن لڑکا بوڑھے سے ملاقات کے لیے اپنی 6 بھیڑوں کے ساتھ موجود تھا۔ مجھے حیرت ہے کہ میرے دوست نے باقی بھیڑیں فوراً کیسے خرید لیں، اس نے بوڑھے سے کہا۔ اس کا خیال ہے کہ ریوڑ بنانا اس کا ہمیشہ سے خواب تھا۔ اس نے اپنی بات جاری رکھی۔ یہ ایک نیک شگون ہے، بوڑھے نے جواب دیا، اور یہ ہمیشہ سے ایسے ہی ہوتا آیا ہے۔ اس کو موافقت کا اصول کہتے ہیں۔ جب تم پہلی دفعہ تاش کے پتے کھیلو تو تمہیں اپنی جیت کا پختہ یقین ہوتا ہے۔ اسے شروعات کی جیت کہتے ہیں۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ لڑکے نے سوال کیا۔ کوئی غیر مرئی طاقت ایسی ہوتی ہے جو چاہتی ہے کہ انسان کو اپنی منزل تک پہنچائے۔ یہ طاقت انسان میں جیتنے کی خواہش ابھارنا چاہتی ہے۔ بوڑھے نے بھیڑوں کا معائنہ شروع کیا۔ ان میں سے ایک لنگڑی تھی۔ لڑکے نے بتایا کہ اس کی لنگڑاہٹ معمولی ہے، ورنہ بھیڑ بہت ذہین ہے اور سب سے زیادہ اون بھی دیتی ہے۔ خزانہ کہاں ہے؟ اس نے بوڑھے سے استفسار کیا۔ مصر میں، اہرام کے پاس۔ لڑکے کو حیرت ہوئی کہ بوڑھی خاتون نے بھی یہی کچھ کہا تھا، مگر بدلے میں کچھ نہیں لیا تھا۔ خزانے کو ڈھونڈنے کے لیے تمہیں نشانیاں پہچاننا ہوں گی، بوڑھے نے کہا۔ خدا نے ہر انسان کے لیے ایک راہ متعین کی ہے، تمہیں اس راہ کو پہچاننے کے لیے صرف نشانیوں کو پہچاننا ہوگا۔ اس سے قبل کہ وہ بوڑھے کی بات کا کوئی جواب دیتا، ایک تتلی اڑتی ہوئی اس کے اور بوڑھے کے درمیان میں سے گزری۔ اسے اپنے دادا کی بات یاد آ گئی جس نے کہا تھا کہ تتلی اچھا شگون ہے۔ اس کے علاوہ حشرات، چھپکلیاں اور 4 پتوں والے کلور بھی۔ ہاں بالکل، یہ اچھی علامت ہے، تمہارے دادا نے صحیح کہا تھا، بوڑھے نے اس کے ذہن کو پڑھتے ہوئے کہا۔ بوڑھے نے اپنی صدری کھولی تو لڑکا حیران رہ گیا۔ بوڑھے نے سونے کی زرہ پہنی ہوئی تھی جس پر قیمتی پتھر جڑے ہوئے تھے۔
उसे गुज़श्ता रोज़ बूढ़े की छाती से निकलने वाली खैरा कर देने वाली रोशनी याद आ गई। बूढ़ा वाकई कोई बादशाह था और रहज़नों से बचने के लिए ऐसा रूप धार रखा था। ये लो, बूढ़े ने एक काले और एक सफ़ेद रंग का पत्थर लड़के को देते हुए कहा। इनको यूरियम और थोमियम कहते हैं। सफ़ेद का मतलब है हाँ और काले का मतलब है ना। जब भी तुम निशानियों को समझने में दिक्कत महसूस करो तो ये तुम्हारी मदद करेंगी। हमेशा बामकसद सवाल करना, लेकिन अगर तुम खुद से फैसला कर सको तो ज़्यादा बेहतर है। खजाना अहराम मिस्र में है, जैसा कि तुम्हें पहले ही मालूम है, मगर मैंने तुमसे किसी वाज़े फैसले पर पहुंचने की कीमत वसूल की है। मेरी वजह से तुम्हें फैसला करने में आसानी हुई। लड़के ने दोनों पत्थर अपने थैले में डाल लिए। उसने मुसम्मम इरादा किया कि वो अपने फैसले खुद करेगा। ये मत भूलो कि तुम्हारा सामना जिस भी चीज़ से होगा वो सिर्फ अकेली है, और निशानियों को समझना ना भूलना, और सबसे बढ़कर ये कि अपनी मंजिल को कभी ना छोड़ना। आखिर में मैं तुम्हें एक कहानी सुनाऊंगा। एक दुकानदार ने अपने बेटे को दुनिया के सबसे बड़े आलिम के पास भेजा ताकि वो अबदी खुशी का राज सीख सके। लड़का सहरा में 40 दिन चलने के बाद पहाड़ पर वाक़या खूबसूरत किला पर पहुंचा जहां वो आलिम रहता था। किले में दाखिल हुआ तो लड़के ने देखा कि हाल में चहल पहल थी और साजंदे साज बजा रहे थे, और एक कोने में मेज़ दुनिया के सब लजीज खानों से भरा हुआ था। आलम सब लोगों की बात बारी बारी सुन रहा था। लड़के को 2 घंटे के इंतज़ार के बाद आलम से बात करने का मौका मिला। आलम ने लड़के से आने की गरज सुनी और उसे बताया कि वो फ़िलहाल मसरूफ़ था, और उसे कहा कि वो महल की सैर करे और 2 घंटे बाद आलम से दोबारा मिले। इस दौरान मेरा एक काम भी करो। आलम ने लड़के को एक चम्मच देते हुए कहा। चम्मच में चंद बूंद तेल था। ये चम्मच अपने हाथ में रखो और ख्याल करना कि ये तेल गिरने ना पाए। महल की सीढ़ियों पर चढ़ते उतरते हुए लड़के की नज़रें मुसलसल चम्मच पर लगी रहीं। 2 घंटे बाद वो आलम के पास दोबारा गया। तुम्हें ईरानी पर्दे कैसे लगे और बाग कैसा लगा जो माहिर कारीगर ने 10 साल की शुबाना रोज़ मेहनत से बनाया है? आलम ने लड़के से सवाल किया। लड़के को शर्मिंदगी हुई। उसने तो महल में कुछ भी नहीं देखा था। उसकी तो तमाम तर तवज्जो चम्मच में मौजूद तेल पर ही रही थी कि कहीं तेल गिर ना जाए। तो फिर जाओ और दोबारा मेरे महल को गौर से देखो। जब तक तुम आदमी का घर ना देख लो तुम उस पर एतमाद कैसे कर सकते हो? आलम ने लड़के से कहा। लड़का चम्मच पकड़कर दोबारा महल की सैर को निकल गया। इस दफ़ा वो वाकई महल की खूबसूरती से मुतासिर हुआ। छत पर मीनाकारी कमाल की थी। बाग अपनी मिसाल आप था। गरज हर चीज़ अपनी जगह खूबसूरती का मुकम्मल नमूना थी। आलम के पास दोबारा आने पर उसने महल की खूबसूरती की मुकम्मल तस्वीर कशी की। लेकिन तेल कहाँ है? आलम ने पूछा। लड़के ने चम्मच को देखा तो वो तेल से खाली था। मेरी सिर्फ एक ही नसीहत है, आलम ने कहा। खुशी का राज ये है कि दुनिया की रौनकें जी भर कर देखो, मगर चम्मच में मौजूद तेल को कभी ना भूलो। चरवाहा खामोश रहा। बूढ़े बादशाह की कहानी उसकी समझ में आ गई थी कि चरवाहा चाहे सियाहत में मसरूफ़ रहे, मगर इसे अपनी भेड़ों को नहीं भूलना चाहिए। बूढ़े ने चरवाहे को गौर से देखा और उसके सर पर अपने दोनों हाथों को फेरा और फिर अपनी भेड़ें लेकर रवाना हो गया।